بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اشرف عاصمی ایڈووکیٹ کے لیگل یوٹیوب چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ پاکستان میں ہوں یا بیرون ملک، قانونی مسائل کا حل جاننے کے لیے آپ میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جتنی بھی ہماری ویڈیوز قانون سے آگاہی کے حوالے سے بنتی ہیں وہ آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اگر آپ کسی بھی قانونی مسئلے کے حل کے لیے ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو سکرین پر آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر نظر آ رہا ہوگا، اس پر آپ مجھے وائس میسج کر سکتے ہیں، آپ کو آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا اور مکمل رہنمائی کی جائے گی۔ شکریہ۔